حق جلوا قرب طرز بيان محمد حق جلوا قرب طرز بيان محمد حق بزبان محمد است حق جلوا گل بے طرز بیان محمد است آرے ادا میں حق بزبان محمد است سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر بولنا سرکار کا قرآن کی تفسیر ہے بولنا سرکار کا قرآن کی تفسیر ہے آپ ہی بتلائیں مجھ کو کس طرف سجدہ کروں کس طرف بھی دیکھتا ہوں کس طرف بھی دیکھتا ہوں کس طرف بھی دیکھتا ہوں آپ کی تصویر ہے مرشد محمد خدا ہے محمد مرشد محمد خدا ہے محمد اپے گن کے ہاں اپے آپ ہویا اپے گن کے ہاں اپے آپ ہویا اپے اپنے آپ تو تھن لگا اپے ساریا سفتا دا ہو بانے اج کسے دیا سفتا کرن لگا جانا رب نے حد مطا چھٹی ہن مرشد محمد بھکھن لگا اللہ فرح